بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پھر امید کرتا ہوں سب تو دیکھ رہے ہوں گے۔ دوستو، محمد خلیل اللہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ میرا بھی آج آپ کو ایک بار پھر سے مندرے چھترو کی منڈی کا وزٹ کروانے جا رہا ہوں۔ آج میرا بھائی ڈیرہ غازی خان میں منڈی لے کے مندرے چھترو کی، باقی پرائز کے حوالے سے معلومات کریں گے اور منڈی کی اپڈیٹ دیں گے۔ آج منڈی میں پرائز زیادہ ہے یا کم ہے؟ تو باقی میرا بھی ریکویسٹ کرتا ہوں، ویڈیو پسند ہے تو ایک لائک کر دینا ہے۔ باقی کامنٹ میں یہ ضرور بتا دینا کون سے شہر سے ہماری آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ اگر ہماری آپ دوستوں کو ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ شیئر ضرور کرنا۔ یہ پیچھے میرے آپ دیکھ سکتے ہیں میرا بھائی، آج مندرے چھترے جو نا بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں، مطلب آج اس طرح میرے کے خریدار بالکل بھی نہیں ہے۔ تو باقی یہ پوری منڈی کی اپڈیٹ دوں گا، اگر ویڈیو آپ ہماری پوری دیکھیں گے کچھ میرا بھی اس میں آپ کو سیکھنے کو ملے گا، منڈی میں پرائز کس طرح مانگتے ہیں، منڈی میں پرائز میرا بھائی کس طرح مانگتے ہیں اور کتنے تک کے وہ جانور دیں گے۔ باقی پوری آپ کو منڈی کی اپڈیٹ دوں گا۔ چھوٹے چھوٹے سے چھوٹا مندرا بھی آپ کو دکھائیں گے، مطلب سستے سے سستا بھی ہوگا اور مہنگے سے مہنگا مندرا بھی ہوگا۔ اگر آپ کو کوئی میرا بھائی منڈی میں سے مندرا پسند آتا ہے، رابطہ نمبر میرے سکرین کے اوپر موجود ہیں، آپ ہمیں ان کی سکرین شاٹ بھیج دیں، آپ پورے پاکستان میں کار کو بھجوا دوں گا۔ یا اگر آپ نے ہمارے فارم پہ آنا چاہتے ہیں تو میرا بھائی رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے، آپ منڈی سے خریداری کریں گے میرا بھائی، ہم آپ کو پیسے دیں گے، آپ خریداری کرنا۔ جب آپ مال جو آپ لیں گے نا وہ فارم پہ لے جا کے بعد میں آپ پیسے دینا، ہم اپنے پیسوں سے آپ کو منڈی سے خریداری کر کے دیں گے۔ باقی میرا بھی آپ کو پتہ ہے منڈی میں زیادہ تر لوگ فراڈ بھی ہوتا ہے، سارا کچھ ہوتا ہے۔ جب آپ میرے بھروسے آئیں گے نا انشاءاللہ، جب میں آپ کے ساتھ پورا کوآپریٹ اور تعاون کروں گا انشاءاللہ، کوئی بھی نقص والی چیز ہوگی نا اس چیز کے ہم ذمہ دار ہوں گے اور میرا بھی میری گارنٹی ہوگی۔ تو باقی ویڈیو آپ کو بھائی کیمرہ سے دکھاتے ہیں اور ان کے ریٹ وغیرہ بھی اور پوری معلومات آپ کو دوں گا، کیا منڈی کے ریٹ ہیں اور کس طرح کے ریٹ آج چل رہے ہیں۔ یہ ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں، فرسٹ نمبر پہ آپ کو یہ پانچ چھوٹے مندرے دکھا رہے ہیں، تو ان کی پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں۔ نمبر ون پہ یہ مندرا ہے جن کو مہندی لگی ہوئی سر کے اوپر، یہ پانچ مندرے کے کیا پیسے ہیں بھائی؟ طرف دے گا فائنل کتنے میں دیں گے یار؟ ریٹ انجن صاحب تاکہ ویور دیکھیں، 28 کہہ رہے لیکن پھر بھی مزید ڈسکاؤنٹ کر کے، لیکن یہ طوطا شیپ ہوتی ہے، آپ چیزیں بھی آپ کے سامنے، ایک نمبر، دو نمبر اور تین نمبر اور یہ چار نمبر، کتنی مندرے ہیں ٹوٹل سارے؟ یہ پانچ ہے، یہ مہندی والے، ٹھیک ہے، یہ چھ ہیں میرے خیال سے، تقریباً 28 مانگ رہے ہیں، 24-23 تک کے راؤنڈ باؤنڈ کے ہیں۔ اور یہ نسلی مندرا مجھے نظر آیا، مامو اس کے کیا پیسے ہیں؟ مامو کیا پیسے اس کے؟ مروڑے کے موبائل بیچا نا، کیا پیسے ہیں؟ 32,000 روپئے اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے، بڑا خوبصورت وی آئی پی بچہ ہے۔ لیکن میرا بھائی ہمارا ریٹ نہیں ہوتا منڈی میں، لیکن یہ کوالٹی کوالٹی کا ریٹ ہوتا ہے، یہ جو ہے نا 25 تک آپ کو مل جائے گا۔ اور سب سے نسلی یہ بھی کھڑا ہوا ہے، کیا مندہ بھی خان صاحب بک گئے؟ یہ بھائی نے لے لیا، کتنے کا لیا ہے؟ تالے بھائی نے ساڑھے یار، اچھا اچھا، وہ کہہ رہے کہ خریدی نہیں بتانی، تو یہ باقی سیل ہو چکے۔ محمود اس کا فیس آپ چیک کر لیں ماشاء اللہ سے میرا بھائی۔ آگے آپ کو نسلی والے دکھاتا ہوں، آپ کو سمجھ جائیں گے۔ اور یہ بھی ایک مندرا کھڑا ہوا ہے، لیکن ماشاء اللہ سے مہنگے سے مہنگا آپ کو دکھائیں گے۔ مامو اس کے کیا پیسے ہیں؟ فائنل کتنے ہیں ریسے ہیں؟ فائنل ماما ہے 40,000۔ ایک گال کر جوڑ ویڈیو ہے، ویتو مندہ بھی 40,000، ایک بات کہہ رہا ہے 40,000 میں آپ کو دوں گا، اس کے بعد سستے بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور تیسرے نمبر پہ یہ بھی چھوٹی سی لاڈ کھڑی ہے بھائی کے پاس، میں نے پہلے بتایا ہے آج جانور جو نا بہت زیادہ ہے، وہ خریدار بالکل نہیں ہے۔ مامو ان تین کے کیا پیسے مانگ رہے ہیں آپ؟ 75,000۔ فائنل کتنے میں دیں گے مامو؟ فائنل جو نا 65 کے دے رہے ہیں۔ اور باقی دو یہ بھائی کے پاس بکڑے مامو، اگوٹی ادھر مامو، یہ جوڑی کڑی بھائی کے پاس، مامو جوڑی کے کیا پیسے مانگ رہے ہیں آپ؟ جی کیا پیسے؟ 75۔ فائنل کتنے میں دیں گے؟ 75 مانگ رہے ہیں، فائنل جو ہے 70,000 روپیہ کہہ رہے ہیں۔ ویڈیو پوری دیتے ہیں، پوری منڈی کا آپ کو وزٹ کراؤں گا، فائنل کیا مامو؟ 70,000۔ یار ایک گال کر چھوڑ، لیکن یہ زیادہ مانگ رہے ہیں، مزید تھوڑی بہت ڈسکاؤنٹ ہو جائے گی، فائنل 60,000 روپئے کہہ رہے ہیں۔ اور سب سے مہنگی نسل کے مندرے یہ کھڑے ہوئے مامو کے پاس۔ مامو یہ کتنے دانے آپ کے پاس؟ یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے بڑی وی پی قسم کے بچے ہیں، یہ کتنے دانے مامو آپ کے پاس؟ یہ سات کے کیا پیسے ہیں؟ کیا مانگتا؟ یہ وڈے ترا دا 55 مانگتا پی، یہ وڈے ترا فن کتنے بن سن؟ یار ایک گل کر چل بلائی، یہ تین جو ہے نا 40,000 میں آپ کو دے گا، ایک نمبر، دو نمبر اور یہ تین نمبر، 40,000 میں آپ کو تین دے گا۔ اور باقی یہ جو چار کھڑے نا، یہ چار کے کیا پیسے ہیں؟
ان کا جو ہے 40-40 مانگ رہا ہے، یہ بھی تقریباً ہو جائیں گے. مامو نے فائنل ساتھ چھوڑ، فائنل 36-36 ہزار روپے کہہ رہے ہیں، لیکن یہ 24-25 تک آپ کو بن جائیں گے اگر آپ کو چاہیے نا. ان کا 40-40 کہہ رہا ہے، وہ بھی تھوڑی بہت ڈسکاؤنٹ ہو جائے گی. باقی میرا بھائی ویڈیو پوری دیکھتے رہے، آپ کو آگے بھی دکھاؤں گا نسلی سے نسلی ماشاء اللہ سے. یہ چیک کر رہے ہیں، آگے آپ کو دکھاتا ہوں، تھوڑا سا سستی رینج والے بھی دکھاتا ہوں. مامو اس کے کیا پیسے ہیں؟ فائنل کتنے میں دیں گے؟ پنجی درتی میں سے یہ، لیکن آپ کو پتہ ہے منڈی پہ تھوڑا سا ریٹ زیادہ مانگتے ہیں، آپ نے اپنے حساب سے ریٹ دینا ہے. تو آگے بھی آپ کو دکھانے کے لیے پورے دیکھتے ہیں. اور یہ تھوڑا سا سستی رینج والے مندرے کھڑے ہوئے ہیں. مامو کتنے مندرے ہیں؟ 12-12 ہزار. کیا مانگتا پہ ریٹ؟ 12-12 ہزار فائنل. فائنل مانگنے والی کیا بات ہے؟ فائنل کتنے میں کہہ رہے ہیں؟ یہ جو نا 12-12 ہزار میں آپ کو دے گا، یہ 2-2.5 ماہ کے ہیں. اور یہ جو نا کتنے میں؟ یہ 10-10 ہزار میں دیں گے. اچھا آج منڈی میں گاہک زیادہ یا نہیں ہے؟ مطلب تو وپاری آئی پریشان ہی ہوئے. اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی بھائی کے پاس، اور ان کا بھی جو نا 10-10 ہزار روپیہ کہہ رہا ہے، یہ بھی 10-10 میں مل جائیں گے نا؟ اصل میں کیونکہ آج کسٹمر بالکل بھی نہیں ہے. یہ والی لاٹ جو ہے 12-12 ہزار میں دے گا، اور یہ والی لاٹ 10-10 ہزار میں دے گا. آگے بھی آپ کو دکھانے بھی پوری دیکھتے رہے. مامو تو کیا مانگتا ابھی مندرا لاوے؟ فائنل کتنے آ رہے سر؟ جی فائنل 35 ہزار روپے کا دے رہے. اور یہ چارہ کھانے والے بچے، مامو ان کے کیا پیسے چار کے؟ کیا پیسے؟ 17-17. فائنل کتنے میں دیں گے؟ فائنل جو ہے نا 13-13 کے، لیکن 12-10-11 ہزار تک آپ کو دے دیں گے. آگے بھی آپ کو دکھانے ویڈیو پوری دیکھتے رہے، ناٹے بھی آپ کو دکھاؤں گا اس ویڈیو کے اندر. اور یہ نسلی بھائی کے پاس کھڑا ہوا ہے. مامو اس کے کیا پیسے ہیں؟ 21. فائنل کتنے میں دیں گے؟ فائنل جو ہے نا اس کا 18 ہزار روپے کہہ رہے ہیں. مامو تو کیا مانگا بھائی چھوٹا مندرا؟ یہ دیکھے فائنل کتنے میں دیں گے؟ فائنل 14 کہہ رہے ہیں، لیکن مزید بھی تھوڑی بہت ڈسکاؤنٹ ہو جائے گی. لیکن ابھی جو ہے نا میں آپ کو سستے والے مندرے دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو ریٹ کا اندازہ ہو جائے. ان کے بعد آپ کو جو ہے نا مندرے چھترے بھی آپ کو دکھاؤں گا اس ویڈیو کے اندر. مامو یہ کتنے مندرے ہیں آپ کے پاس؟ یہ 45 مندرا. ان کے کیا پیسے مانگ رہے ہیں؟ میری طرف دیکھیں، 17-17 مانگ رہے ہیں، فائنل 13-13 ہے. اچھا آج منڈی میں ایک گاہک ہے یا نہیں ہے؟ مٹھا ہے، گاہک ہے. مامو میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں، آج مطلب منڈی پہ گاہک کم ہے تو مال زیادہ ہے، ایسی بات ہے یا کوئی اور بات ہے؟ اچھا فائنل یہ 45 مندرے تم بھی آپ کے پاس، ان کی کیا ڈیمانڈ ہے؟ فائنل کتنے میں دیں گے؟ 17-17 کہہ رہے ہیں، لیکن 12-12 ہزار میں اگر آپ پوری لاٹ لینا چاہتے ہیں. یہ کیونکہ آج بالکل مندہ ہے، وپاری پریشان ہو چکے ہیں. یہ 12-12 ہزار کے کہہ رہے ہیں اگر آپ پوری لاٹ لیں گے، لیکن چن کے لیں گے پھر ان کا ریٹ آپ کو زیادہ. وہ بھی نہ لینا، یہ والا مندرے ہیں، ٹھیک ہے میرا بھائی. اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی ہے مندروں کی لاٹ کھڑی ہوئی ہے. یہ جو نا ٹوٹل 45 مندرا ہے، اور یہ آپ کو دے گا 12-12 ہزار میں، لیکن پھر بھی ڈسکاؤنٹ کر کے نا 1500 کمی پیشی ہو جائے گی. اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی بھائی کے پاس بڑی زبردست اور زیادہ مندرے کھڑے ہوئے ہیں. مامو یہ کتنے مندرے ٹوٹل؟ ایک منٹ مارو مامو، یہ 30 دن کے اب کیا پیسے مانگ رہے ہیں؟ 26-26. فائنل کتنے میں دیں گے؟ فائنل آج منڈی ڈاؤن ہے یا تیز ہے؟ آئے خریدار بالکل بھی نہیں ہے ایسا نا. اچھا یہ فائنل آپ کتنے میں دیں گے؟ 30 مندرے. یہ 30-30 ہزار روپے جو ہے ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں، لیکن فائنل وہ کہہ رہے ہیں آپ کو 20-20 ہزار میں دوں گا. کیونکہ میرا بھائی ہمارے یہاں بارش کا موسم بنا ہوا ہے، خریدار بالکل بھی نہیں ہے، اس وجہ سے یہ وپاری لوگ پریشان ہیں. اور یہ تقریباً آپ کو جو ہے نا یہ 20-20 کہہ رہے ہیں، لیکن پھر بھی ڈسکاؤنٹ کر کے نا 18-18 ہزار میں آپ کو دے گا. یہ تقریباً 30 مندروں کی لاٹ ہے، لیکن چن کے لے گئے ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا. اور بھی لاٹیں دکھانی ہے، ویڈیو پوری دیکھتے رہے. مامو انہیں کیا مانگتا ابھی؟ انہیں کیا مانگتا پہ؟ ہاں مطلب کیا مانگتا پہ ان کا؟ 15-15 ہزار. یہ کتنے دانے آئے؟ 20. آج منڈی میں پرائز زیادہ ہے کم ہے؟ اچھا بارہ دی وجہ کے مطلب گاہک ہے کوئی نا؟ فائنل کتنے ہیں سے؟ وہ کہہ رہے بارش آ رہی ہے، منڈی ڈاؤن ہے، وپاری پریشان ہے، 12-12 ہزار میں آپ کو دے گا، لیکن پھر بھی ڈسکاؤنٹ کر دے گا. اور دوسرے نمبر پہ نہیں تو اس طرح کے جانور 15-14 میں بک رہے تھے، مطلب آج اس میں کہ 2-3 ہزار روپیہ جانور سستا ہو گیا ہے. تو یہ بھی ایک بھائی کے پاس لال کڑے. مامو یہ کتنے مندرے ہیں؟
ملک یہ کتنی مندرے ہیں؟ یہ والے ماما ادھر وہ میں نہ یہ بیور لے اور لے یہ 18 مندروں کی لاڈ بھائی کے پاس کرو کہہ رہے کہہ رہے ماموں اشارہ لوا رہے یہ جو نا یہ 18 مندرے کیونکہ لاٹے بنی ہوئی ہے چار وہ بھی ساتھ ہیں نا اور یہ جو چھوٹے ہیں نا سب سے نسلی میں ماشاءاللہ سے یہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں یہ دیکھیں ماشاءاللہ اچھا ماموں ان 18 کے کیا پیسے مانگ رہے ہیں آپ فائنل کتنے ہیں سو آج منڈی میں ریٹ زیادہ یا کم ہے اچھا کسٹمر ہے یا نہیں ہے مطلب آج مندرے زیادہ ہیں اچھا ماموں فائنل کتنے میں دیں گے فائنل 15,000 میں آپ کو یہ پوری لاٹ دے گی 18 مندروں کی لاٹ ہے بڑے وی آئی پی اور خوبصورت ہیں آگے بھی آپ کو دکھانے ہیں ویڈیو پوری دیکھتے رہیں دل کھول کر آپ دوستوں نے لائک کرنا یہ 15,000 میں آپ کو دے گا وہ والی لاٹ جو نا وہ 12,000 میں دے گا اور بھی ابھی لاٹیں آ رہی ہیں وہ بھی آپ کو دکھانے ہیں اور یہ حاجی صاحب جو نا ابھی لے کے ہوں صبح صبح کا ٹائم ہے حاجی صاحب انہیں حاجی صاحب یہ کتنی مندرا نا دے ان کے کیا پیسے ہیں 16 کے یہ 16 دانے 26 مانگ رہے فائنل کتنے ریسے ہیں 18 کہہ رہے آج منڈی ڈاؤن ہے تیز ہے آج ڈاؤن ہے بارش کی وجہ سے مطلب 18 کہہ رہے مطلب یہ 16 تک آپ کو لاڑ دے دے گا اس طرح جو نا بکرو کی منڈی ہوتی ہے اور اس طرح جو نا مندرے آپ کو پہلے دکھا دیتا ہوں اس کے بعد آپ کرتے ہیں تو یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بڑے خوبصورت مندرے ہر طرف آپ کے سامنے مندرے چھت رہے ہوئے ماشاء اللہ سے اور ایک یہ بھی بھائی کے پاس لڑ کر یہ دیکھے پریشان ہوا بیٹھا ہے کسٹمر بالکل بھی نہیں ہے ماموں بھائی کسٹمر ہے نہیں ہے منڈی ڈاؤن ہے تیز ہے کس وجہ سے خریدار بالکل بھی نہیں ہے اچھا ان کے کیا پیسے مانگ رہے ہیں آپ فائنل کتنے دیتے ہیں لیکن یہ دیکھیں اسی طرح کے مندرے آپ کو مل رہے تھے 17-18 میں لیکن 20 مانگ رہے 15 کہہ رہے لیکن پھر بھی ڈسکاؤنٹ کر رہے لیکن آپ کے سامنے پریشان ہوئے بیٹھے واپاری تو انشاءاللہ سے اگر آپ نے بھی آنا ہے ستیہ اور اچھے جانور تو آ جائیں میرا بھائی ٹھیک ہو گیا 15,000 میں آپ کو فائنل دے گا یہ والا اور بھی ایک لاڑ کھڑی ہوئے نسلی میں وہ آپ کو دکھاتا ہوں پھر اس کے بعد ویڈیو کا اینڈ کروں گا انہیں 4 دانے سارے ذریعہ گاٹا اتکرا یہ 4 دانے مجھے پیور نسلی نظر آئے ماشاء اللہ سے تو ان کی بھی پرائز پوچھتے ہیں کیا مانگ رہے ہیں مامو ان کے کیا پیسے ہیں یہ فائنل کتنے دیتے ہیں یہ 35 کہہ رہے لیکن 30 تک کے مندرے ہیں لیکن میرا بھائی آج اتنی ویڈیو کافی تھی تو ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں اوکے دوستو اللہ حافظ لائک ضرور کرنا میرا بھائی دیکھ سکتے ہیں ہاتھ رہا مندرے چھترے بہت زیادہ ہے آپ کے سامنے ٹھیک ہو گیا دوستو یہ دیکھ لیں